अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं। मैंने एक फ़ेसबुक पे ग्रुप बनाया है और वो उन लोगों की नीड्स को कैटर करता है जो यूके आना चाह रहे हैं या जो यूके में नए, इवन दोज लाइक हु आर ऑलरेडी इन द कंट्री और कुछ अरसे से रह रहे हैं लेकिन कोई ना कोई जैसे इश्यूज आते हैं। दिस इज़ वीमेन एंड गर्ल ओनली ग्रुप, तो उसके वहाँ बहुत सारे समटाइम्स क्वेश्चंस आते हैं या कोई ना कोई क्वेरी आती है। तो मैंने सोचा कि वाई नॉट छोटी छोटी वीडियोस बना दें जो सबको हेल्प करें, बजाय ये कि एक ही बात का बार बार लोग जवाब दें। तो छोटी छोटी वीडियोस बना देंगे तो दैट वुड बी वेरी हेल्पफुल। सो रिसेंटली किसी ने क्वेश्चन किया कि उन्होंने स्कूल में अपील करनी है अपने बच्चे के लिए। स्कूल यहाँ दो तरह के हैं और मोस्ट ऑफ द टाइम इट्स स्टेट रन स्कूल, यानी गवर्नमेंट के स्कूल्स हैं और उसमें आपकी चॉइस नहीं होती, आप अप्लाई करते हैं। जैसे आप यूके में आए हैं या आपने यूके के अंदर ही एक सिटी से दूसरे सिटी में मूव किया है, तो डिपेंड करता है ना कि आपके घर के पास जो स्कूल है उसमें स्पेस नहीं है, आपको कहीं दूर स्कूल दे दें। एंड इट्स द सेम विद प्राइमरी एंड हाई स्कूल, दो तरह की कैटेगरी है ना कि प्राइमरी स्कूल हैं जो 6 ईयर तक हैं, ईयर 6 तक यानी क्लास 6 तक, और फिर क्लास 7 जिसको यहाँ ईयर 7 कहते हैं, वहाँ से ऑनवर्ड हाई स्कूल है। और दोनों में क्या है, अगर आपको अपनी चॉइस का स्कूल नहीं मिलता तो आपके पास ऑप्शन होती है कि आप अपील कर सकते हैं, जिसको स्कूल अपील कहते हैं। अब यहाँ का जो लोकल गवर्नमेंट है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है और आपकी जो सिटीज़ हैं यहाँ पे यूके में वो लोकल गवर्नमेंट रन करती है, उसको कौंसल्स कहते हैं। जैसे लीड्स है तो लीड सिटी कौंसल है, इसी तरह मैनचेस्टर है या बाकी सिटीज़ हैं, मुख्तलिफ नाम है, लेकिन बेसिकली लोकल गवर्नमेंट जो है वो स्कूल्स वगैरह ये सारा सिस्टम वो देखते हैं। सो सेंट्रलाइज सिस्टम होता है जिसमें आप एडमिशन के लिए अप्लाई करते हैं। आपको स्कूल पसंद नहीं आया, उसकी बहुत सारी रीजंस हो सकती हैं, लाइक बच्चा एडजस्ट नहीं कर पाया, वहाँ कोई रेसिज्म है, बच्चा किसी ना किसी वजह से अनकंफर्टेबल है, आपको ट्रबल्स आ रही हैं, तो आप स्कूल अपील कर सकते हैं। या आपको इवन आप स्कूल्स की रेटिंग भी तो है ना, गुड है, एक्सीलेंट है, एंड एवरी पेरेंट वांट कि उनका बच्चा एक्सीलेंट स्कूल वाली रेटिंग में जाए। यूजुअली एक्सीलेंट स्कूल्स में स्पेस नहीं होती है क्योंकि हर कोई चाहता है वहाँ जाए, तो बड़े ऑक्यूपाइड से होते हैं। आप ऑलवेज यू ट्राई टू कीप योर चाइल्ड ऑन द वेटिंग लिस्ट के कभी भी स्पेस मिले तो हम आ जाएंगे। और स्कूल्स का क्राइटेरिया होता है, जैसे अगर आपके घर के पास बहुत घर के पास है तो डिस्टेंस कुड बी अ क्राइटेरिया, या आपका बच्चा पहले से उस स्कूल में जा रहा है और आप दूसरे बच्चे को भी चाहते हैं कि स्कूल में जाए, तो वो एक प्रायोरिटी होती है। यानी स्कूल्स इस बेस पे आपको प्रायोरिटी देते हैं कि चूंकि आपका पहला बच्चा भी वहाँ जा रहा था तो इस बेस पे एडमिशन दे देते हैं। तो इट डिपेंड्स, यानी हर स्कूल का अलग-अलग क्राइटेरिया होता है। कमिंग बैक टू द अपील कि आपको स्कूल पसंद नहीं आया या आप चेंज करना चाह रहे हैं, दूर है या बच्चा अनकंफर्टेबल है, तो उसका क्या तरीका है? उसके लिए सिंपल आप कौंसल की वेबसाइट पे जाते हैं और स्कूल एडमिशन्स, वो बड़ा सिंपल सा आप गूगल करेंगे या वेबसाइट पे भी सर्च कर लेंगे स्कूल एडमिशन्स, तो उसके अंदर ही मिल जाता है। क्योंकि वेबसाइट्स की अच्छी बात यह है कि बड़ी वो यूज़र फ्रेंडली हैं, फॉन्ट उनके बड़े बड़े हैं, लैंग्वेज सिंपल है। तो अगर आप यानी लाइक कोई बहुत ज़्यादा बंदा पढ़ा लिखा भी नहीं है तो उसके लिए बहुत एडवांस आपको ज़रूरत नहीं होती कि आपकी लैंग्वेज स्किल्स बड़ी एडवांस हो तो आपको समझ आएगी। तो वो आपको एक फॉर्म उस पर होता है जो आपने ऑनलाइन फिल करना होता है, आपने सारी डिटेल्स डाल दें, वो घर का एड्रेस पूछते हैं, बच्चों की डिटेल्स पूछते हैं और फिर वो रीजंस पूछते हैं कि आप क्यों, वाई यू आर अपीलिंग फॉर स्कूल चेंज। तो आपको रीजंस जो है वो सॉलिड देनी पड़ती हैं। मैं आपको जैसे बता देती हूँ कि अभी रिसेंटली एक फैमिली ने इसी तरह अपील की थी और उन्होंने वो फिर अपील 1 कर ली थी और जिस स्कूल में वो चाहते थे उनका बच्चा आ गया था। रीज़न ये थी कि डिस्टेंस वाज अ प्रॉब्लम, कि बच्चे को जहाँ स्पेस, वो घर के पास स्कूल था वहाँ स्पेस नहीं मिली थी और उन बच्चे को दूर स्पेस मिली, इट वाज इन अ हाई स्कूल। तो डेली जो था वो कम्यूट इज़ अ प्रॉब्लम, और फिर उससे क्योंकि बस भी घंटे के बाद जाती थी तो प्रॉब्लम था, तो वो उसमें उन्होंने रीजंस मेंशन की, तो वो फिर अपील उनकी सक्सेसफुल हो गई थी। अब जब आप अपील करते हैं उस फॉर्म के ऊपर
تو پھر کونسل کچھ دنوں کے بعد آئی تھنک ود ان 2-3 ویکس وہ آپ کو یا اس سے بھی لیس ٹائم میں وہ آپ کو کانٹیکٹ کرتے ہیں اور پھر اسکول کو بھی کانٹیکٹ کرتے ہیں. اور ایک انڈیپینڈنٹ پینل ہوتا ہے, جیسے وہ کورٹ میں نہیں ہوتا, جیسے پاکستان ہو آپ کورٹ میں جائیں, عدالت ہوتی ہے, تو پھر جیسے اسکول کا بھی وکیل ہو, پیرنٹس کا بھی وکیل ہو, تو یہاں اس طرح سے لائرز نہیں ہوتے. پیرنٹس جاتے ہیں اپنا موقف پیش کرنے, اسکول سے بھی کوئی نہ کوئی ریپرزینٹیٹیو آتے ہیں, وہ اپنا موقف پیش کرتے ہیں, لیکن جو پینل ہوتا ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے, اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا اسکول کے ساتھ. وہ انڈیپینڈنٹ ایسے لوگ ہوتے ہیں, تین لوگ ہوتے ہیں, بعض دفعہ خواتین ہوتی ہیں, مکس بھی ہوتا ہے, بندے بھی ہوتے ہیں. وہ آپ اسکول کی بھی ریزن سنتے ہیں کہ اسکول ایڈمیشن کیوں نہیں دے رہا, اور وہ آپ کی بھی ریزن سنتے ہیں کہ آپ کیوں اسکول چینج کرنا چاہ رہے ہیں. سو وہ دونوں طرف کی ریزن سن کے, اور وہ کراس کویسچننگ بھی کر لیتے ہیں, نہیں آپ سے بھی کویسچننگ کر سکتے ہیں کہ آپ اسکول کیوں چینج کرنا چاہ رہے ہیں, آپ پرٹیکولر ریزن دیں, جی ڈسٹینس ایک ریزن ہے تو ہمیں بڑی ٹربل ہو رہی ہے, تو وہ کہیں گے کہ بس جو جاتی ہے آپ بس یوز کریں, پھر آپ بس کی ریزن دیں کہ بس اس طرح ریگولر نہیں ہے, گھنٹے کے بعد آتی ہے, یا آپ کا گھر اس جگہ پہ ہے کہ بس کا ڈسٹینس بہت زیادہ ہے, آپ بچے کو اکیلا نہیں بھیجنا چاہ رہے. اٹ ڈپینڈس, آپ نے ریزنس دینی ہوتی ہیں. یا آپ کی ریزن ہے کہ بچہ وہاں خوش نہیں ہے, یعنی اس کے فرینڈس نہیں ہیں, فار ایگزامپل بچہ ایشین ہے, وہاں ایشین کمیونٹی نہیں ہے تو بہت انکمفرٹیبل ہے. تو اینڈ دس از اے ویری گڈ ریزن, کیونکہ آپ کو اپنے جیسے چہرے نہیں نظر آ رہے ہوتے, یو فیل انکمفرٹیبل, تو آپ ریزن دیں. اسی طرح اسکول کی طرف سے جو بھی ریپرزینٹیٹیو ہوتے ہیں وہ بھی ریزن دیتے ہیں کہ ہم کیوں ایڈمیشن دینے کی پوزیشن میں نہیں ہیں. پھر پینل دونوں طرف سے, اور پینل جو ہے وہ اسکول سے بھی کویسچننگ کرتے ہیں کہ ان کی اسٹرینتھ کتنی ہے, جس ایئر میں بچہ جانا چاہ رہا ہے اس میں نمبر کتنا ہے, واٹ ایور دیئر کویسچنز آر ٹو میک اے ویلڈ ڈیسیژن. تو وہ دونوں طرف کی بات سنتے ہیں اور پھر وہ آپ کو کہتے ہیں ٹھیک ہے اب آپ چلے جائیں, اور آپ کی چوائس ہوتی ہے. آپ میٹنگ, وہ آپ کو آپشنس دیتے ہیں, آپ آن لائن اٹینڈ کرنا چاہ رہے ہیں یا فزیکلی وہ کونسل کے آفس جانا چاہ رہے ہیں, تو اس طرح سے وہ میٹنگ ہوتی ہے. پیرنٹ میں ایک بھی جا سکتا ہے, دونوں بھی جا سکتے ہیں, از ٹوٹلی یور چوائس. جب یہ ہو جاتا ہے پھر وہ آپ کو ٹائم سپین دے دیتے ہیں کہ جی ہم ود ان 1 ویک یا 5 days آپ کو ڈیسیژن مل جائے گا. اب جتنا آپ اسٹرانگ اپنا کیس پریزنٹ کرتے ہیں اس حساب سے ہی ڈیسیژن ہوتا ہے. اگر آپ جا رہے ہیں اپیل کے لیے تو میری ایڈوائز یہ ہوگی کہ بجائے یہ کہ آپ اپنے پہ فوکس رکھیں کہ مجھے ایز اے پیرنٹ یہ پرابلم آ رہے ہیں, اگر بچے کی پرابلم ہے تو وہ زیادہ اٹینٹیو ہوتے ہیں, بیکاز ان کے لیے زیادہ آپ کا ایشو کیا. جیسے فار ایگزامپل ون آف دا پیرنٹ آئی نو, انہوں نے کہا جی کہ اسکول دور ہے تو مجھے پرابلم ہوتی ہے, آفس بھی میں نے جانا ہوتا ہے تو بچے کو ڈراپ بھی کرنا ہوتا ہے تو میں سم ٹائم لیٹ ہو جاتی ہوں. تو انہوں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا اپیل کو, کیونکہ پیرنٹ کو لے کے وہ اتنے کنسرن نہیں ہوتے, لیکن اگر بچے کو کوئی جینوئن ریزن ہے تو پھر وہ آپ کی اپیل جو ہے سم ٹائم زیادہ وہ آپ کی فیور میں جاتی ہے. بٹ اگین دس از ناٹ کوئی جنرلائزیشن نہیں ہے, یہ میں صرف کچھ لوگوں کے جن کو میں جانتی ہوں کہ ایکسپیرینسز شیئر کر رہی ہوں. تو آپ اپنا فوکس بچے پہ رکھیں کہ بچے کے کیا مسائل ہیں, اگر وہ ہیں اس کو ہائی لائٹ کریں گے تو زیادہ آپ کی فیور میں ڈیسیژن کی پاسبلٹی ہو سکتی ہے. اور یہ کوئی جنرلائزیشن نہیں ہے کہ زیادہ ٹائم پیرنٹس کی بات فیور میں ڈیسیژن آتا ہے یا اسکول کی فیور میں. ڈیپینڈس کہ آپ کتنا اسٹرانگ اپنا آرگومنٹ پریزنٹ کرتے ہیں. پھر وہ 5 days میں آپ کو بتا دیتے ہیں اپنا ڈیسیژن, اس کو آپ چیلنج نہیں کر سکتے. وہ جو بھی ڈیسیژن آتا ہے پھر آپ کو ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے, اور جو بھی وہ ریزن دیتے ہیں کہ جی ہم نے کیوں آپ کو اگر ایکسیپٹ کی ہے تو obviously ان کو ریزن دینے کی ضرورت نہیں ہے, ڈیسیژن آپ کی فیور میں ہے. لیکن اگر وہ آپ کو کا اپیل ایکسیپٹ نہیں کرتے, آپ انسکسیسفل ہوتے ہیں, پھر وہ ریزن دے دیتے ہیں کہ ہم نے کیوں اس کو یعنی اس طرح ڈس اپروو کیا ہے. سو دیٹ از دا اونلی وے کہ آپ اپیل کر سکتے ہیں. اور اپیل کے بعد یہ ہے کہ پھر آپ کے پاس چوائس نہیں ہوتی, یہ چوائس آپ کے پاس ہوتی ہے کہ آپ اگر ان کیس آپ کی اپیل انسکسیسفل ہوئی ہے اور آپ اسی اسکول میں جہاں آپ چاہتے تھے کہ بچہ آ جائے, آپ کہیں ہمارے بچے کو ویٹنگ لسٹ میں ضرور رکھیں.
اس کا بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کوئی بچہ اسکول چھوڑ کے چلا جاتا ہے, لوگ گھر بھی چینج کر لیتے ہیں, ایریا چینج کر لیتے ہیں, تو بعض دفعہ پھر یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ ویٹنگ لسٹ میں آپ بچے کا نام فرسٹ یا سیکنڈ پوزیشن میں ہو تو چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کو کبھی نہ کبھی اسپیس مل جاتی ہے. تو دس از اے وے یو کین گو فار اپیل, اور یہ پروسیجر ہوتا ہے, جنرل پروسیجر یہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اپیل آپ دوبارہ کر سکتے ہیں, تو چونکہ جب ایک دفعہ اپیل انسکسیسفل ہو گئی تو پھر تو آپ دوبارہ اپیل کے لیے کچھ ٹائم کے بعد میرا خیال ہے جا سکتے ہیں, بٹ آئی ایم ناٹ ریئلی شیور کہ کتنے عرصے کے بعد آپ جا سکتے ہیں. اگر سکسیسفل ہوگی پھر تو obviously آپ کو جو آپ ڈیسیجن چاہ رہے تھے وہ ہو جاتا ہے. تو آئی ہوپ میری اس ویڈیو نے آپ کو ہیلپ کیا ہوگا. اگر اسٹل آپ کے کوئی کویسچن ہے تو آپ نیچے کامنٹس میں پوچھ سکتے ہیں, اور ڈونٹ forget to like, share and subscribe to my channel. Thank you very much. Take care. Bye bye.